پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکزی رہنما مریم نواز کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے والدین سے اظہار محبت کہ میں نے آخری بار اپنی والدہ کو دیکھا تو وہ کفن میں تھی، اسی طرح میں نے آخری بار اپنے والد کو اپنی والدہ کے ساتھ مسکراتے ہوئے بھی دیکھا، اللہ پاک آپ دونوں پر رحم کریں، آمین۔ اظہار یونس 25 نیوز لاہور۔